बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों को सरदार हमजा मान का सलाम पहुँचे। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, सानहा मरीद के उसकी वजह से शरीफ ख़ानदान इंतहाई डर चुका है, बुखलाहट का शिकार है और उनको समझ नहीं आ रही कि किस तरह से वो अपनी पार्टी को, सियासत को और पंजाब हुकूमत को किस तरह से बचाएं। हद तो ये है कि ये अपने घर में भी अपने आप को अनसिक्योर तस्लीम कर रहे हैं, महसूस कर रहे हैं। कल जो गुज़िश्ता कल है, एक मीटिंग हुई जाती उमरा में। नून लीग के जो रूह रवां हैं, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज़, ये अपने घर में इन्होंने जो मीटिंग की वो इंडोर कमरे में करने के बजाय, कहीं रिकॉर्डिंग ना हो जाए, ये बाहर ग्राउंड में बैठ के इन्होंने मीटिंग की। तो ये हालात हैं इनके डर के। अब जो मरीम नवाज़ साहबा हैं, उसने अपनी जो तमाम की तमाम ऑफिशियल एक्टिविटीज़ हैं दीगर तमाम ख़ानदान की तरह उसने ख़त्म कर दी हैं। जब से ये वक़ूआ हुआ है, आपको मरीम नवाज़ किसी बड़ी मीटिंग को आउटडोर चेयर करती हुई नज़र नहीं आएंगी, या ना ही उन्होंने किसी जगह पर सफ़र किया, सिवाय एक जगह इस्लामाबाद के जहाँ पर चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ भी थे। आपको हमजा शहबाज कहीं नज़र नहीं आएंगे, आपको नवाज शरीफ कहीं नज़र नहीं आएगा। हत्ता कि हमने इस बात को कंफर्म किया है कि पिछले हफ्ते नवाज शरीफ ख़ानदान की जो रहायशगाह है, वहाँ पर एक भी प्राइवेट आदमी पार्टी का या सरकारी आदमी मिलने नहीं गया, इजाज़त ही नहीं है। एक सिंगल आदमी जो है वो मुलाकात करने नहीं गया। और अब जो पंजाब हुकूमत ने फ़ैसला किया है, इनके डर की आप ज़रा कैफियत चेक करें कि जो खादम रिजवी का जो जस्द खाकी है, उसको ये लोग मुल्तान रोड से उठा कर ले जाते हैं अटक या राजनपुर, दूर दराज इलाकों में ले जाने का ये प्लान कर चुके हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि जो शख्स, जो ख़ानदान मैयत से डरना शुरू हो जाए, जो खादम हुसैन रिजवी साहब की यहाँ पे मैयत पड़ी है, मज़ार है, उससे डर गए ना, तो उस डर से अगर मैयत से इतना डर है तो फिर ज़िंदा आदमी से कितना डर होगा, आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लीजिए। ये जो ख़बर है, ये कोई मामूली ख़बर नहीं है, ये रोंगटे खड़े कर देने वाली ख़बर है। आप ज़रा अपना जो माइंड है उसको अप्लाई तो करके देखिए, फिर आपको इसकी गहराई की समझ आएगी। और अगर नाज़रीन किराम, ये जो कब्र के अंदर बॉडी पड़ी है, अगर ये मुल्तान में या राजनपुर में भेज दिया जाएगा तो क्या खौफ ख़त्म हो जाएगा? क्या जहर था वो निकाल दिया जाएगा? या अटक या मुल्तान में ये शजरे ममनू हो जाएंगे? ऐसा नहीं है। बात अब इस नौबत पर अल्लाह करे ना जाए कि कब्रों में से मुर्दे निकालने ये शुरू कर दिए जाए मुखालफत में या डर की वजह से, फिर किसी के हाथ कुछ नहीं आएगा। वैसे मुसलमानों की ये तारीख़ है, मुसलमानों की ये तारीख़ है कि इन्होंने अपने मुखालफों की जो कब्रें खोद कर वहाँ से मुर्दों को निकाल कर सज़ा दी हुई है। मैं आपको अर्ज़ कर देता हूँ वाक़या। 1400 साल पहले भी एक इस तरह का वाक़या हुआ, जब बनु अब्बास ख़ानदान ने हुकूमत टेक ओवर की तो उन्होंने जो अपने मुखालफिन हैं, क्या उनकी कब्रें नहीं खोदी थी? उनकी कब्रों को खोद कर लाशों को बाहर रख कर सज़ा दी थी। ये तारीख़ में लिखा हुआ है। इसी तरह उसके बाद जो आने वाले हुक्मरान थे, एक बादशाह के लिए, मुसलमानों की बात कर रहा हूँ, ईसाइयों की बात नहीं कर रहा, जब भी कोई बादशाह मरता था तो उसके लिए 11 कब्रें तैयार होती थीं। ये जो कहते हैं ना कि हिस्ट्री बड़ी शानदार है, उनके लिए अर्ज़ करता हूँ। जो जनाजा पढ़ने दफनाने आ रहे हैं, उनको भी नहीं पता होता था कि कहाँ पे दफनाएंगे। एक में असल और 10 में फेक, झूठे दफनाए जाते थे। और हर बंदा रात की तारीकी में ये समझता था कि इन 11 कब्रों में बादशाह को इनमें से किसी एक में दफन किया जा रहा है। तो ऐसा क्यों होता था कि कल कला को उनका मुखालिफ, हमारा उनका मकसद कि उनका मुखालिफ इक़्तिदार में आकर निकाल के बेहुरमती ना करे। तो जब आप ज़िंदा आदमियों की बेहुरमतियाँ करेंगे मुसलमानों, तो फिर ज़रा सोचिए ना कि आपको फिर मरने के बाद अपनी बेहुरमती का डर है। तो जब आप ज़िंदा होते हैं तो उस वक़्त आपकी फ़रासत काम नहीं करती। अफसोस, तारीख़ से कोई सीखता ही नहीं है। अब ये जो करने जा रहे हैं, इसके बाद अगर खुदा न खास्ता, देखें अभी आज तो ये पावरफुल हैं,
یہ نکال لیں گے، یہ صبح ملتان روڈ جائیں گے، یہ مزار کو اڑا دیں گے، مسجد کو ختم کر دیں گے، خدا نخواستہ مسجد شہید کر دیں گے، تو ایک چڑیا بھی پر نہیں مارے گی بظاہری طور پہ فی الحال. تو ان جیسی چیزوں کا جو درد ہوتا ہے نا وہ سینے میں ہوتا ہے، وہ پھلتا پھولتا ہے، تو عوام تو پھر معاف نہیں کرتی. تو حکومت کو چاہیے کہ وہ ہوش کے ناخن لیں. تو آج اگر آپ ان کی قبروں کو چھیڑو گے تو کل کلاں کو آپ کی قبریں جو ہیں وہ کیسے سلامت رہیں گی؟ یہ اب معاملات کو آپ کہاں تک لے کے جا رہے ہیں؟ پاکستان کے ساتھ یار اتنا ظلم تو نہ کرو. قبروں نے آپ کو کیا بگاڑا ہے؟ قبر میں سے ایک جذباتی لگاؤ ہے مسلمانوں کا. اگر ذوالفقار علی بھٹو کی قبر، اس کو بھی آپ نے غدار کہا تھا، قاتل کہا تھا، سرکار کے ریکارڈ کے مطابق اس لیے اس کو پھانسی چڑھایا گیا تھا، اور ایک غدار آپ نے اس کو ڈکلیئر کیا. اور اس کے مرنے کے بعد جب ذوالفقار بھٹو کو جب پھانسی دے دی گئی تھی، اس کے مرنے کے بعد ان کے کپڑے اتارے گئے اور پرائیویٹ پارٹس کی تصویریں بنائی گئیں، کیونکہ ان کو شک تھا کہ شاید وہ سنت نہ بیٹھا ہو. تو لہٰذا وہ موقع بھی انہوں نے نہ جانے دیا کہ یہ مینٹلٹی ہے جو تاریخ کہتی ہے. مرنے کے بعد بھی غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا. پراپیگنڈے کا جو سامان ہے وہ شاید ان کو یہ تھا کہ ہمارے کام آ جائے. وہ تو کیمرہ کا اللہ بھلا کرے اتنی ٹیکنالوجی نہیں تھی، ورنہ اتنی ٹیکنالوجی ہوتی تو اس کو بھی انہوں نے ہندو ڈکلیئر کر دینا تھا، اس کا جنازہ بھی نہیں انہوں نے پڑھنے دینا تھا. تو اگر ذوالفقار علی بھٹو کی قبر پاکستان میں جائز ہے تو یہ جو خادم رضوی ہے یہ تو آپ نے اس کو اب دہشت گرد ڈکلیئر کیا ہے نا. 10 تاریخ سے پہلے تو یہ محب وطن تھا نا. یہاں پہ میلے ٹھیلے لگتے تھے، سرکار کے جو پولیس والے تھے وہ کھڑے ہوتے تھے، سیکیورٹی دیتے تھے کہ کوئی اندر دہشت گرد نہ چلا جائے، سیکیورٹی دیتے تھے. یہ ہمارے سامنے کی بات ہے. لیکن 10 تاریخ کے بعد، 10 اکتوبر کے بعد جماعت بھی کالعدم ہو گئی، دہشت گردوں کے ساتھ بھی بن گئی، اور پاکستان کی سالمیت خطرناک ہو گئی. اللہ اللہ یہ رہے تو پاکستان ہی رہے گا. اور بیچ میں جو بابے کی میت پڑی ہوئی ہے اس کو انہوں نے فتنہ ڈکلیئر کر دیا. تو یہ تو پچھلے 10 دنوں سے ہمیں معلوم پڑا، اس سے پہلے تو حالات ٹھیک تھے. یہ پاکستان کے حالات بنائے ہوئے ہیں آپ لوگوں نے. اب اس پالیسی میں کون اندھا آدمی آپ کی حمایت کرے گا؟ ہم تو پھر بھی حکومت کو بصد احترام کہہ رہے ہیں کہ آپ اس حد تک نہ جائیے. آپ ایسا کریں گے تو پھر آپ سے جو اس کا پبلک میں غصہ ہے وہ پھر آپ سے سنبھالا نہیں جائے گا میرے خیال میں. تو نون لیگ نے اپنی ایک اندر کی جو ایک انٹیلیجنس رپورٹ ہے وہ تیار کرائی ہے سانحہ مرید کے بعد. اس میں سے 99% جو نون لیگ کے اپنے ورکر ہیں انہوں نے رائے دی ہے کہ آپ لوگوں نے غلط کیا ہے. یہ میں آپ کو نون لیگ کے اندر کی بات بتا رہا ہوں جو جماعتیں اپنا انٹرنل سروے کرواتی ہیں. اب یہ لوگ پیٹ رہے ہیں، رو رہے ہیں. کل خواجہ حسن نے کیا کہا؟ اس نے کہا یہ جو کیا ہے مریم نواز نے کروایا، ویل ڈن. اس نے کہا تو ٹھیک ہے، پھر ویل ڈن اپنا قبول فرمائیں. تو اب ویل ڈن کا جواب نہیں دے رہی مریم نواز، ٹویٹر خاموش ہے ان کا. کہیں نا شاباش پنجاب پولیس، آ گئی سب کی ماں. تو یہ جو خون ہوا ہے اس کو پھر قبول فرمائیں. کہیں کہ یہ دہشت گرد تھے، کہیں پھر یہ پاکستان کے دشمن تھے. حالانکہ کوشش کی گئی کہ سعد رضوی کے گھر سے کرنسیاں برآمد ہوئیں، لیکن اس کے بعد وقوع اتنا بڑا ہو گیا کہ وہ کرنسیوں والی چیزیں وہ ذرا چھپ گئیں، وہ چھوٹی رہ گئیں. پھر وہی وہ 6 ہتھ کنڈے. جب آپ ایک چیز غلط کر گزرتے ہیں تو پھر جو بقیہ چیزیں ہیں وہ پھر آپ سے غلط ہوتی رہتی ہیں. آپ جو مرضی کر لیں. ایسے میرے نبی نے تو نہیں کہہ دیا تھا انما الاعمال بالنیات، عملوں کا دارمدار نیتوں پر ہے. دیکھیں اگر آپ کسی شخص کو بچانا چاہتے ہیں، وہ مر گیا ہے، تو پھر وہ کیا اسے کہتے ہیں، قاتل نہیں تھا. دیکھیں اگر آپ کی نیت یہ ہے کہ آپ بچ جائیں گے، آپ کیسے بچ جائیں گے؟ نیت تو آپ کی خراب ہے. یا تو ہوتا نا کسی نیک مقصد کے لیے کہتے. عموماً جب روڈز وغیرہ بنتے ہیں تو وہاں پر مزار یا قبریں وغیرہ آتی ہیں تو ان کو امانتاً اٹھا لیا جاتا ہے، سائڈ پہ کر لیا جاتا ہے. یہ تو ہسٹری میں ہے. لیکن یوں کرنا اپنی جان بچانے کے لیے تو پھر کس نے کہا تھا اتنے بڑے پنگے لیں؟ سانحہ ماڈل ٹاؤن سے آپ نے کیا سیکھا ہے؟
کیا آپ لوگوں نے قسمیں نہیں اٹھائی تھیں کہ ہم سے غلطی ہوئی تھی جی مالٹون والے ثانیہ میں؟ کیا آپ لوگوں نے اس پہ معافیاں نہیں مانگی تھیں؟ اندرون خانہ آپ لوگوں نے معافیاں مانگی تھیں کہ آئندہ جو کچھ بھی ہو جائے طاقت کا استعمال نہیں کریں گے؟ تو یہ پھر آپ نے کیا کیا؟ تب تو آپ وزیر اعلیٰ تھے نا، شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے. اب بھگتے نا، اب آپ کے نصیب میں رونا ہی ہے، اور اتنا بڑا رونا ہے کہ آپ کے آنسو خشک نہیں ہونے والے. آپ کو ظاہری طور پہ دنیا میں بھی اس کی سزا ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور آخرت میں بھی. ناظرین کرام، اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.